اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، مومن کی وفات کے بعد اسے اس کے جن اعمال اور نیکیوں کا اجر پہنچتا ہے وہ یہ ہیں: ایک، علم جسے سکھایا اور پھیلایا، دو، نیک اولاد جسے چھوڑ کر گیا، تین، مصحف یعنی قرآن مجید جو کسی کو دیا، چار، کوئی مسجد بنا دی، پانچ، مسافروں کے لیے کوئی مسافر خانہ بنا دیا، چھ، کوئی نہر کھدوائی، سات، اپنی صحت اور زندگی میں کوئی ایسا مال صدقہ کیا جس کا اجر اسے ملتا رہے۔